अस्सलाम वालेकुम। रानो के दोस्त कैसे हैं? अरे भाई कुछ बोर हो रहे हैं, चलिए आइए एक बहुत ही दिलचस्प कहानी सुनते हैं, बड़ा मज़ा आएगा। आज की कहानी उन दोस्तों के नाम जो कुछ बीमार हैं। अल्लाह पाक इन्हें शिफाए कामला अता फरमाए, आमीन। कहानी कुछ यूँ है कि एक बिल्ली को अल्लाह ताला ने प्यारे प्यारे से 4 बच्चों से नवाजा। इनमें से एक सफ़ेद था, एक काला, एक सफ़ेद था जिस पर काले निशान थे, और चौथा पूरा काला था और इसके ऊपर सफ़ेद निशान थे। बच्चे छोटे थे तो बिल्ली के बनाए हुए छोटे से घर में पड़े रहते थे। ये घर एक गाड़ी के गैराज में था। बच्चे थोड़े बड़े हुए तो घर से बाहर निकलने लगे। बिल्ली इन्हें पकड़ पकड़ कर घर लाती, लेकिन वो फिर बाहर निकल जाते थे। बहुत से बच्चों से इनकी बहुत दोस्ती हो गई थी, जो इन्हें खाने को देते और दूध भी पिलाते थे। बिल्ली के बच्चों में से काला बिल्ला बड़ा शरारती था। वो अक्सर अपने आप को मुश्किल में डाल लेता था। कभी तो बिल्ली इसकी मदद करती और कभी इसके दोस्त बच्चे मदद को आ पहुँचते। बिल्ली इसे बहुत समझाती थी, लेकिन वो बाज ना आता। एक रोज़ क्या हुआ कि काला बिल्ला, जिसका नाम बच्चों ने किटी रख दिया था, घर से निकला और खूब मज़े से धूप में खेलने लगा। उसने सोचा कि अब मैं काफ़ी बड़ा हो गया हूँ, क्यों ना मैं कुछ दूर जाकर खेलूं। किटी उछलता कूदता आगे बढ़ता गया, और फिर क्या हुआ कि अचानक वो एक बड़े से मेन होल में गिर गया। इसका ढक्कन जो गायब था ना, और किटी ने तो आगे बढ़ते हुए देखा ही ना था। किटी के लिए बाहर निकलना मुमकिन ना था। वो जोर जोर से आवाजें लगाने लगा, मियाऊ मियाऊ, मुझे बाहर निकालो, मियाऊ मियाऊ। लेकिन उस छोटे से बच्चे की आवाज़ किसको आती? किटी की आवाज़ सुनकर पास ही फिरती मुर्गी आई। मुर्गी ने मेन होल में झांका, उसे किटी नज़र आया। उसने झुककर किटी को निकालने की कोशिश की, लेकिन किटी तो बहुत नीचे था। मुर्गी ने शोर मचाया, कुट कुट कुट, कुट कुट कुट, कुट कुट कटाक, कोई मदद करे भाई, मदद, कुट कुट कुट, कुट कुट कटाक। मुर्गी का शोर सुनकर एक मुर्गा भी आ गया। उसने भी पूरी कोशिश की कि किटी को निकाल लाए, लेकिन वो भी किटी को ना निकाल सका। और फिर वो भी शोर मचाने लगा, कुकड़ों को मदद करो भाई, मदद करो, कुकड़ों को। मुर्गे का शोर सुनकर आ गई बिल्ली। बिल्ली ने देखा कि किटी गिर गया है, तो उसने भी बहुत कोशिश की कि अपने किटी को बाहर निकाल ले, लेकिन ये मुमकिन ना था, क्योंकि मेन होल बहुत गहरा था और किटी काफ़ी नीचे था। तो बिल्ली भी मचाने लगी शोर, मियाऊ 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 मियाऊ, हाय मेरा बच्चा, हाय मेरा बच्चा, मियाऊ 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 मियाऊ, कोई तो बचाए मेरे बच्चे को, हाय मेरा बच्चा, हाय मेरा बच्चा, मियाऊ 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 मियाऊ।
بلی کا شور سن کر وہاں پاس ہی بیٹھا تھا ایک موٹا سا کتا بھاگ کر آیا اور لگا کوشش کرنے کٹی کو بچانے کی، اور پھر وہ بھی کٹی کو نہ نکال سکا اور سب کے ساتھ مل کر وہ بھی شور مچانے لگا، واؤ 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 واؤ، مدد کرو جی مدد، مدد کرو جی مدد، واؤ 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 واؤ۔ کتے کا شور سن کر آیا ایک بکرا اور کہنے لگا میں کوشش کرتا ہوں، لیکن وہ کیا کر سکتا تھا، کوشش کر کر کے تھک گیا تو لگا وہ بھی شور مچانے، میں مدد چاہیے، مدد مدد چاہیے، مدد، میں بکرے کا شور سن کر آئی ایک گائے، لگی کہنے میں حاضر ہوں مدد کو، لیکن گائے بھی کٹی کو نکالنے میں کامیاب نہ ہو سکی، اور پھر گائے بھی شور مچانے لگی، باں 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 باں، مدد کریں مدد، مدد کریں مدد، باں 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 باں۔ گائے کا شور سن کے آئی ایک بطخ، بتو بیگم بولی میں کچھ کرتی ہوں، اور پھر کافی محنت کے بعد وہ بھی کچھ نہ کر سکی تو لگی وہ بھی شور مچانے، کیں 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 کیں، کوئی تو آئے مدد کو، بیچارے بچے کو بچائے، کیں کیں۔ بتوں کا شور سن کر آیا ایک گھوڑا اور اس نے بھی پیشکش کی مدد کرنے کی، لیکن وہ بیچارہ بھی کچھ نہ کر سکا اور کٹی کو باہر نہ نکال سکا، وہ بھی لگا شور مچانے، جلدی آؤ جلدی، ہماری مدد کو جلدی سے آؤ، گھوڑے کی آواز سن کر آیا ایک ہاتھی اور مدد کرنے کی خاطر سونڈ جو ڈالی مین ہول میں، سب سمجھے کہ اب تو بچہ بیچارہ بچ گیا، لیکن یہ کیا، ہاتھی کی سونڈ بھی کٹی تک نہ پہنچ سکی اور ہاتھی بھی کٹی کو نہ نکال سکا، اور پھر ہاتھی بھی شور مچانے لگا، کوئی تو بچا لے بیچارے بچے کو، شور کی آواز سن کر آیا ایک بندر، اور بندر نے اپنی لمبی سی دم لٹکائی مین ہول میں، لیکن وہ بھی نہ بچا پایا ہمارے کٹی کو، اور پھر بندر بھی شور مچانے لگا، چیں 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 چیں، بچاؤ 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 نا، چیں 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 چیں۔ شور کی آواز سن کر آیا شیر ببر، ببر شیر تو سب سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے، پر شیر ببر بھی کچھ نہ کر سکا، وہ بھی لگا شور مچانے، واں واں
کوئی مدد کرے ہماری. واہ واہ. اور پھر اتنا شور سن کر آئے کٹی کے دوست بچے. انسان کو اشرف المخلوقات کہا جاتا ہے کیونکہ انسان عقل رکھتا ہے. بچوں کو معلوم تھا کہ ہم بلی کے بچے کو ایسے نہیں نکال پائیں گے. وہ اپنے اپنے گھر گئے اور اپنے گھروں سے لائے رسیاں. یہ رسیاں چھوٹی چھوٹی تھیں، لیکن جب انہیں آپس میں باندھ لیا گیا تو ایک لمبی اور مضبوط رسی بن گئی. رسی کو مین ہول میں ڈالا گیا، لیکن نہ تو بلی کا بچہ اسے پکڑ کر اوپر آ سکتا تھا اور نہ ہی وہ خود کو رسی سے باندھ سکتا تھا. اس کام کے لیے کسی بچے کو اندر جانا تھا اور پھر ایک بہادر بچے نے اس کا ذمہ لیا. انسان کی عقل پھر کام آئی. سب جانوروں کو رسی کے ساتھ یوں باندھا گیا کہ رسی کو مضبوطی سے پکڑ سکیں اور کھینچ سکیں. ایک بچہ رسی کے ذریعے اندر گیا. اس نے بلی کے بچے کو پکڑ کر اپنے آپ کو رسی سے باندھ لیا اور پھر سب جانوروں نے مل کر زور لگایا، جس میں بچے بھی شامل تھے. اور پھر رسی آہستہ آہستہ اوپر آتی گئی. بچہ اور بلی کا بچہ یعنی کہ ہمارا کٹی دونوں باہر آ چکے تھے. سب نے مل کر اپنی کامیابی کا نعرہ لگایا، ہرا! کسی نے کیا خوب کہا ہے، اتفاق میں برکت ہے. مل جل کر رہیں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں. اور ہاں، جو لوگ مین ہول کے ڈھکن اٹھا کر لے جاتے ہیں ان کے لیے بھی پیغام ہے کہ ایسا نہ کیا کریں. یہ بہت خطرناک ہے اور اس کی وجہ سے کوئی خطرناک حادثہ ہو سکتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. پھر ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ. اللہ حافظ.